جیت کو شکست میں تبدیل کیا گیا ہم اسمبلی میں بھی آئے بائیکاٹ کی طرف نہیں گئے ہم دھرنے کی طرف نہیں گئے لیکن اس کے باوجود ہمیں میوٹ کیا گیا ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں ہم کہتے ہیں آگے کی طرف بڑھو ہم اپنا رول اپوزیشن کی کنسٹرکٹیو پلے کرنا چاہتے ہیں لیکن جب تک ہمارا منڈیٹ نہیں ملتا آج بھی عوام میں وہی سپورٹ موجود ہے اگر 70% پاکستان کے عوام مزاحمت پہ نکل آئے تو یہ ملکی خیر کی بات نہیں ہوگی اس سے تیسری قوتیں پیدا اٹھائے گی ہم کسی صورت نہیں چاہتے پاکستان کا نقصان ہو ہم نے ان کے آئی ویب کو لیٹر لکھا ہم نے ان کو ریمائنڈ کروایا الیکشن لیکن اس کے باوجود ہم نے نہیں لکھا کہ پاکستان کی امداد بند کرے یا پاکستان کی امداد کم کر لے ہم پاکستان کو زیادہ ترقی کی طرف دیکھنا خان صاحب یہی چاہتے ہیں کہ رول اپ لاؤ خان صاحب یہی چاہتے ہیں آئین اور قانون کی بالادستی ہو خان صاحب چاہتے ہیں پارلیمان کی بالادستی ہو سپریم کورٹ کی چیف جسٹس سے استدعا کرتے ہیں ہمارے 180 سیٹیں بدل کر کے 9 اپلائی گئی ہماری پیٹیشن پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں وہ پیٹیشن ایمرجنسی بنیادوں پہ لگائیں ان کی ہیئرنگ کرے ہمارا اپنا منڈیٹ واپس دلائیں ہم نے کے پی کے چیف جسٹس کو لیٹر لکھنا ہے ہم نے کمیشنیں بنوانی ہے ہم چاہتے ہیں کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو چاہتے ہیں پاکستان بھلا ہی ریاست ہو لیکن بھلا ہی ریاست میں ایک قانون چلے گا ایک ملک میں دو قانون نہیں ہو سکتے نواز شریف کے بچے آتے ہیں وہ 7 سال بعد لوٹتے ہیں پاکستان آپ ایک دن میں درخواست اس کو الاؤ کر کے ان کو بھیج دیتے ہیں ابھی وہ پاکستان نہیں آئے آپ نے ان کو بھیج دی پاناما میں ڈیسیجن دیا ایک نہیں تین پہلے پاناما 1 پھر پاناما 2 اور پھر پاناما کا ریویو اس پہ جے آئی ٹی بنے جے آئی ٹی کے رپورٹیں آئیں اس میں ریفرنسز بنے وہ ریفرنسز آئے کہیں ایک کو آپ ایک دن میں سزائے معاف کرا کر کے چھوڑتے ہیں دوسری طرف آپ دو دنوں میں ٹرائل کمپلیٹ کر کے ان کو سزائے دیتے ہیں یہ رول اپنا کی طرف نہیں ہے ہم نے بڑا برداشت کیا ہم آپ ہی کر رہے ہیں لیکن رول اپنا پہ کہاں کمپرومائز کریں گے ہمارے پاس 91,000 پولنگ سٹیشن ہے اس 91,000 پولنگ سٹیشن میں آپ کو دانلی سے بھرے ملنا ہے انڈیا میں بھی الیکشن ہونے جا رہا ہے انڈیا میں 15 لاکھ پولنگ سٹیشن ہے وہاں کیوں نہیں ہوتا پھر آپ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہندوستان میں ہے پاکستان میں نہیں ہے کیسے ہندوستان میں جمہوریت پلے بڑھے اور کیسے پاکستان میں نہ ہو کب تک یہ ظلم برداشت کرتے رہیں گے ہم انتظار کر رہے تھے کہ الیکشن کے بعد یہ سارا چینج ہوگا لیکن یہ چینج نہیں ہو رہا نواز شریف جب اسمبلی میں آئے تو منڈیٹ کا اتنا اثر تھا اس نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے بھی اپنے بھائی کو مبارکباد نہیں دی کہ مبارک ہو آپ پاکستان کے وزیر اعظم بنے کیونکہ وہ حقیقتا پاکستان کا وزیر اعظم نہیں ہے وہ جعلی منڈیٹ کے ساتھ اسمبلی میں بیٹھا جس کو یہ غدار کہتا تھا اس کے صدارت کی کرسی پہ کرسی بھی اس نے بٹھایا یہ اس لیے کہ یہ آپس میں باریاں لے کر یہ آپس میں وہ اقتدار کی کرسیاں بانٹ کے کرتے ہیں خان صاحب اقتدار کی کرسیوں پہ نہیں جاتے وہ کہتے ہیں عوام کا منڈیٹ ہے انشاءاللہ عوام کا منڈیٹ ہم لے کے رہیں گے ان سے جو جج نے دی ہے توشخانہ کی یہ سسٹینیبل نہیں ہے ایک سائبر کا رہ گیا دوسرا عدت کا رہ گیا تیسرا جس میں بیل ملنی ہے وہ القادر یونیورسٹی کا جس میں خان صاحب کی ذمہ کچھ بھی نہیں ہے پراسیکیوشن کے گواہوں نے ایڈمٹ کیا کہ خان صاحب نے اس میں فائدہ نہیں لیا گواہوں نے ایڈمٹ کیا کہ اس میں سرکار کا نقصان نہیں ہوا گواہوں نے ایڈمٹ کیا کہ جتنے زمین انوال ہے اس کی پیمنٹ ہو چکی ہے یہ انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں اس منتب عدلیہ اس چیف ججز کے لیٹر کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ تعالی آگے کی طرف عدلیہ بھی بڑھے گی عدلیہ سے بڑے توقعات ہیں اب اینڈ ہو گیا عدلیہ کو چاہیے کہ اپنے آئین اور قانونی ذمہ داریاں نباتے ہوئے اپنے عہد کا لحاظ رکھتے ہوئے لوگوں کو انصاف کی فراہمی میں ہر آئل رکاوٹ کو خود ختم کرے اور میک شور کرے کہ اپریل کے مہینے میں خان صاحب کی ساری بیلے ہوں ساری ججمنٹیں سسپینڈ ہو اور خان صاحب باہر ہو